نارتھ ہیمپٹن انگلستان سے ایک سنی مسلمان دوست نے جو ایم ٹی اے دیکھتے رہتے ہیں انہوں نے سوال کیا ہے کہ میرے علم کے مطابق خدا تعالیٰ کی طرف سے مستقبل میں ہونے والے واقعات کا علم صرف اللہ تعالیٰ کے نبیوں کو دیا جاتا ہے, کسی اور کو نہیں. تو حضور انور نے کچھ عرصہ قبل فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خبر دی کہ فرانسیسی بولنے والے علاقوں میں احمدیت تیزی سے ترقی کرے گی, اور اب واقعی ایسا ہو رہا ہے. ان کا سوال یہ ہے کہ کوئی شخص حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کیسے دعویٰ کر سکتا ہے کہ خدا اسے مستقبل کے بارے میں کوئی خبر دے. ان کو میں سمجھاتا ہوں, یہ اپنے روزمرہ کے تجربے کے خلاف سوال کر رہے ہیں. کثرت سے لوگوں کو سچی خوابیں آتی ہیں, اور ان خوابوں کے نتیجے میں وہ واقعات اسی طرح رونما ہو جاتے ہیں, اور یہ عالمی تجربہ ہے انسان کا. اور ان کی بھی اگر تاریخ اسلام پر نظر ہو تو ان کو پتہ ہوگا کہ بزرگوں اور اولیاء نے, اور اس کے علاوہ روز و نسبتاً کم درجے کے لوگوں نے بھی بارہا ایسی خوابیں دیکھیں جو سچی ہو گئیں. ہمارے دیہات میں بھی بعض دفعہ ایک عام عورت سادہ سی, اس کو کچھ بھی نہیں پتہ, ایک سچی ایک رویا دیکھتی ہے سچی ہو جاتی ہے. تو یہ سمجھے نہیں مضمون. یوزہرو کا لفظ آیا ہے, وہ ہے اللہ غیب ہی احد الا من ارتضى من الرسل. کیا ہے وہ آیت پوری؟ فلا یوزہرو, فلا یوزہرو, ہاں بولا, میں سوچ رہا تھا وا ہے یا فا ہے. فلا یوزہرو علی غیب ہی احد الا من ارتضى من الرسل, من رسول کہ خدا کسی کو غیب کا پر اظہار عطا نہیں کرتا. اظہرہ کا مطلب ہے غلبہ دینا, اظہار کہتے ہیں غلبے کو. تو غیب پر غلبہ نہیں دیتا سوائے اس کے کہ اپنے کسی رسول کو اس بات کے لیے چن لے. اب اس کا ایک عام معنی یہ کیا جاتا ہے کہ ہر رسول کو غلبہ ہوتا ہے, مگر وہاں غلبے کے معنی پھر مختلف کرنے پڑیں گے. مطلب ہے عام لوگوں کے مقابل پر غیر معمولی زیادہ کثرت کے ساتھ ان کو غیب کی خبریں بتائی جاتی ہیں. اور ایک ہے اظہار غیب عام لوگوں کے مقابل پر نہیں, بلکہ سارے انسانوں کے کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر یہ لفظ بولا جائے تو بر رسول. میں حکمت یہ ہے کہ اللہ رسولوں میں سے جس کو چنے اس کو اظہار غیب دیتا ہے, اور عام رسولوں کو ان کے غیر رسول کے مقابل پر تو مل جاتا ہے, مگر رسولوں میں سے جس کو چنے, اس میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیت سے اس میں مراد ہیں اس آیت میں. اور اسی لیے یظہرہ علی الدین کلہ میں وہی لفظ استعمال کیا ہے. بس جس کو خدا نے چن لیا ہے غیب پر غلبے کے لیے وہ ہر رسول نہیں ہے میرے نزدیک, لیکن ان معنوں میں ہر رسول ہے کہ غیر اور رسول اور غیر رسول کے درمیان فرق کرنے والی یہ بات موجود ہے. سمجھتے ہیں آپ؟ یہ عام معنی ہے, اس کا رد نہیں ہو سکتا, ناممکن ہے, کیونکہ یہ ثابت شدہ معنی ہے اور علماء صلحاء امت یہی معنی تسلیم کر چکے ہیں. مگر میں ایک اور معنی آپ کو بتا رہا ہوں جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, میر رسول رسول میں سے کسی رسول میں سے کسی کو چنتا ہے. جیسے میر رسول ہے, میر رسول بھی کہا جا سکتا تھا, مگر میر رسول کسی ایک رسول کو چن لیتا ہے, یہ مراد ہے. اور بعض دفعہ نکرہ عظمت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, یہاں وہ معنی لگتے ہیں یا نہیں, مگر میرے نزدیک یہاں اگر انبیاء کا موازنہ پیش نظر ہو تو رسولوں میں سے جس رسول کو اللہ چاہے اظہار غیب کے لیے پسند فرما لیتا ہے. اور قرآن کریم میں بعض ریفرنس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہیں جو نام لے کر نہیں کیے گئے, لیکن مضمون خود کھول دیتا ہے اس بات کو. آگے آپ کی باری.